अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला अहलि बैतिहि त्वय्यिबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन व लानतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। तमाम तारीफ़ें, तमाम हम्द व सना उस ज़ात बारी ताला के लिए जो तमाम जहानों का खल्क़ करने वाला और पालने वाला है, और तमाम दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए कि जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन कराम, बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से हमारी गुफ्तगू जारी है, और गुज़िश्ता प्रोग्राम में जो गुफ्तगू हुई उसमें ये वाज़ेह हो चुका है कि क्या वजह थी, क्या रीज़न था कि जो इमाम आली मकाम इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम बीबी फ़ातिमा ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा को जब मदीना से करबला का सफ़र कर रहे हैं तो उस वक्त अपने हमराह लेकर नहीं गए, बल्कि उन्हें मदीना में ही बीबी इस जो रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा हैं बीबी उम्मे सलमा, उनके पास मदीना में छोड़ कर गए हैं। रिवायात हमें ये बताती हैं कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस वक्त जब वहाँ से रवाना हो रहे हैं और बीबी क्योंकि बहुत ज़्यादा गिरिया कर रही थी, बहुत परेशान थी, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने उस वक्त उनसे एक वादा किया था कि मैं जब करबला पहुँचूँगा और मैं देखूँगा कि कूफियों ने अगर हमसे बेवफ़ाई नहीं की और हमारा साथ दिया और हालात साज़गार रहे तो मैं अली अकबर को भेजूँगा तुम्हें लेने के लिए और अपने पास बुला लूँगा। और तारीख़ हमें बताती है कि बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा इसी इंतज़ार और इसी आस में अपनी ज़िंदगी के दिन गुजार रही थी। और हमें तारीख़ में इस हवाले से एक ख़त का तज़किरा भी मिलता है। जब हम बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के हवाले से गुफ्तगू करते हैं तो वो नामुकम्मल रह जाए अगर उस ख़त का तज़किरा ना हो कि एक ख़त लिखा था बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा ने, और उसे क़ासिद के ज़रिए करबला वो ख़त पहुँचा था इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम तक, और जिस वक्त पहुँचा था वो आशूर का दिन था। तो इस हवाले से हम देखते हैं रिवायात में कि ये जो ख़त की मुतालिक जो रिवायात है कि किस तरह वो क़ासिद वो ख़त लेकर गया था, तो हमें दो रिवायात मिलती हैं तारीख़ में। पहली रिवायत तो हमें ये मिलती है कि क्योंकि बीबी ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा बेइंतहा गिरिया करती थी, बहुत रोती थी, कभी क़ब्र रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जाकर रोया करती थी, कभी क़ब्र फ़ातिमा-तुज़-ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा पर जाकर बहुत शिद्दत से गिरिया करती थी, और इतनी शिद्दत से गिरिया करती थी कि लोग पूछने पर मजबूर होते थे कि ये बच्ची क्यों इतना रो रही है, क्यों इतनी शिद्दत के साथ गिरिया कर रही है। तो एक रिवायत हमें ये बताती है कि वो अपने घर में जिस वक्त बहुत शिद्दत से रो रही थी, गिरिया कर रही थी, तो मदीना में एक अराबी उनके घर के पास से गुज़रता है, और जब उनकी इतनी शिद्दत से गिरिए की आवाज़ को सुनता है तो पूछता है कि लोगों से कि ये कौन बच्ची है जो इतनी शिद्दत से रो रही है। तो उसे बताया जाता है कि इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की साहबजादी बीबी ज़हरा हैं, यहाँ पे रह गई हैं अकेली, और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने घर वालों के साथ करबला का सफ़र इख्तियार कर चुके हैं, और वो अपने घर वालों को और अपने बाबा को याद करके बहुत शिद्दत से रोती हैं। तो तारीख़ के जुमले हैं कि उसने दखुल बाब किया, और उसने फिर उस अराबी ने पूछा कि बीबी मैं क्या खिदमत कर सकता हूँ। तो बीबी ने कहा कि अगर मेरे बाबा तक ख़त पहुँचा सकते हो मेरा, तो मैंने ख़त लिखा है वो बाबा तक पहुँचा दो। तो उस अराबी ने कहा कि मैं आज़िम सफ़र ही हूँ और मैं इराक़ ही के सफ़र के लिए निकला हुआ हूँ, आप मुझे अपना ख़त दे दीजिए और मैं आपका ख़त आपके बाबा तक पहुँचा दूँगा। दूसरा हमें रिवायत में ये जुमले मिलते हैं कि जब एक रोज़ बहुत शिद्दत से बीबी गिरिया कर रही थी और फिर कहती हैं जनाब उम्मे सलमा से कि नानी मुझे एक कागज़ और कलम दीजिए, तो मैं अपने बाबा को ख़त लिखना चाहती हूँ। तो उस पर जनाब उम्मे सलमा ने कहा कि बेटा तुम ख़त लिखोगी तो, लेकिन वो ख़त लेकर कौन जाएगा, तुम्हारे बाबा तक पहुँचाएगा कौन। तो फिर वो कहती हैं कि मदीना से क्योंकि 8 मील दूर एक मकाम था जो मजमा तराई लिखा है रिवायात में कि वो मकाम कहलाता था, और वो एक सेंट्रल प्लेस थी, एक ऐसी जगह थी कि जहाँ से हर मुल्क को जाने वाले काफ़िले गुजरा करते थे। तो कहती हैं कि मैं अपनी कनीज़ों के साथ वहाँ जाऊँगी और वहाँ देखूँगी कि जो भी काफ़िला इराक़ जा रहा होगा मैं उसके हवाले वो अपना ख़त कर दूँगी, और फिर वो मेरे बाबा तक मेरा ख़त पहुँचा देगा। तो फिर बीबी ने वो ख़त लिखा जिसका मुख्तसर मतन मैं आपके सामने बयान कर रही हूँ कि चंद जुमले उसके, वैसे तारीख़ में वो 1.5 सफ़े का वो ख़त मौजूद है।
اور وہ اس کو شروع اس طرح کیا گیا تھا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، پیارے بابا بیمار بیٹی کا سلام ہو۔ اور اس کے بعد پھر انہوں نے لکھا، بابا صغرا اس آس میں جی رہی ہے کہ آپ بھیا علی اکبر کو مجھے لینے کے لیے بھیجیں گے۔ اور پھر اپنی بیماری کا تذکرہ کرتے ہوئے لکھتی ہیں، بابا میں اتنی تو بیمار نہ تھی کہ آپ مجھے ساتھ نہ لے جا سکتے، اور مجھے تو اپنی بیماری سمجھ میں بھی نہیں آ رہی تھی، علم بھی نہیں تھا۔ لوگوں کو یہ کہتے سن رہی تھی کہ بہت لمبا سفر ہے، بہت گرمی ہے، صغرا کو ساتھ لے جانا مناسب نہیں ہے۔ اور پھر اس میں انہوں نے سب کا نام لے لے کے ترتیب سے سب کو سلام لکھا ہے، پیار لکھا ہے، سب کی خیریت دریافت کی ہے، اور علی اکبر، شہزادہ علی اکبر کی شادی کے حوالے سے سوال کیا ہے۔ اور پھر حضرت علی اصغر کے متعلق یہ لکھا کہ بابا اب تو میرا بھیا علی اصغر گھٹنیوں چلنے لگا ہوگا، اور بابا صغرا کی جانب سے علی اصغر کو بہت پیار کیجیے گا۔ تو یہ خط لکھنے کے بعد پھر بی بی اپنی کنیزوں کے ساتھ اس مقام پہ جاتی ہیں سفر کر کے، اور جملے یہ لکھیں تاریخ میں کہ 8 سے 9 دن تک بی بی وہاں جاتی رہیں اور کوئی قافلہ نہیں گزرتا تھا، تو روتی ہوئی پھر مدینہ واپس آتی تھی۔ اور پھر جب 10ویں دن وہاں گئیں تو انہیں دیکھا انہوں نے کہ دور سے ایک ناقہ سوار آ رہا ہے، تو کنیزوں سے کہا کہ اس کے پاس جاؤ، اس ناقہ سوار کے پاس جاؤ اور اس سے جا کر پوچھو کہ یہ کہاں جا رہا ہے، اس کا کہاں کا سفر ہے، اور یہ میرا خط لے جائے اور میرے بابا تک میرا خط پہنچا دے۔ تو جب کنیزیں اس ناقہ سوار کے پاس پہنچتی ہیں اور اسے کہتی ہیں کہ تمہارا کہاں کا سفر ہے، تو وہ بتاتا ہے کہ میں عراق جا رہا ہوں۔ تو کہتی ہیں کہ یہاں امام حسین علیہ السلام کی بیٹی بی بی صغرا موجود ہیں، اور وہ اپنا خط تمہارے حوالے کرنا چاہتی ہیں کہ تم ان کا خط ان کے بابا تک پہنچا دو۔ تو وہ پھر وہ ناقہ سوار جب یہ سنتا ہے کہ بی بی امام حسین علیہ السلام کی صاحبزادی ہیں، تو شدت غم سے خود کو ناقے سے گرا دیتا ہے نیچے، اور کہتا ہے کہاں یہ ویرانہ اور کہاں امام حسین کی بیٹی اور اس ویرانے میں۔ تو پھر اسے بتایا جاتا ہے کہ اس طرح امام حسین نے کربلا کا سفر اختیار کیا ہے۔ تب وہ ناقہ سوار ان سے خط کو لیتا ہے اور اپنے عمامے میں رکھ لیتا ہے اور کہتا ہے کہ بی بی آپ فکر نہ کریں، میں آپ کا خط آپ کے بابا تک ضرور پہنچا دوں گا۔ تو بی بی اسے نشانی بتاتی ہیں کہ جب تم میرے بابا کو دیکھو گے تو ان کے ایک طرف ایک بہت خوبصورت نوجوان ہوگا جسے لوگ قمر بنی ہاشم کہتے ہوں گے، وہ میرے چچا عباس ہوں گے، اور ایک طرف ایک جوان کو دیکھو گے، وہ اس کے چہرے پر نقاب ہوگی اس خوبصورت نوجوان کے، وہ میرے بھیا علی اکبر ہوں گے۔ اور پھر اس کو کچھ نصیحتیں کرتی ہیں اور کہتی ہیں کہ جب تم میرے بابا کو میرا خط دینا تو اس خط کو دینے سے پہلے میرے بابا کے ہاتھوں کو چومنا، میرے بابا کے قدموں کو بوسہ دینا، اور کہنا یہ بوسہ آپ کی بیمار بیٹی کی طرف سے ہے، اور اسی طرح میرے چچا عباس کے بھی اور میرے بھیا علی اکبر کے بھی قدموں کو اور ہاتھوں کو بوسہ دینا میری طرف سے۔ تو وہ قاصد بی بی کا خط لے کر وہاں سے روانہ ہوتا ہے، اور جب وہ تاریخ میں لکھا ہے جس وقت وہ پہنچتا ہے کربلا کے مقام پر اور امام حسین علیہ السلام کو دیکھتا ہے، تو اس وقت سب کی شہادتیں ہو چکی ہوتی ہیں اور صرف مولا حسین زخموں سے چور کربلا کے میدان میں موجود ہوتے ہیں۔ قاصد جا کر انہیں سلام کرتا ہے۔ جب مولا کے کانوں میں سلام کی آواز آتی ہے تو مولا حیران ہو کر پوچھتے ہیں کہ تو کون ہے جو مجھے سلام کر رہا ہے؟ یہاں تو نانا کی امت میں سے کوئی بھی مجھ پر سلام نہیں کرتا۔ تب وہ بتاتا ہے کہ میں مدینہ سے آیا ہوں اور آپ کی بیمار بیٹی کا خط لے کر آیا ہوں۔ امام حسین علیہ السلام اس خط کو لیتے ہیں ہاتھ میں اور آنکھوں سے لگاتے ہیں، اسے چومتے ہیں، اور پھر جب وہ قاصد کہتا ہے کہ آپ کی بیٹی نے مجھے بتایا تھا کہ آپ کے ایک جانب چچا عباس کھڑے ہوں گے، ایک جانب علی اکبر کھڑے ہوں گے، اور میں انہیں بھی بوسہ دوں، ان کے قدموں کو بھی بوسہ دوں ان کی طرف سے، آپ کی بیٹی کی طرف سے، تو پھر امام حسین علیہ السلام رو کر کبھی علی اکبر کے لاشے کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں کہ دیکھو وہ رہا میرا عباس، اور کبھی علی اکبر کے لاشے کی طرف اشارہ کر کے کہتے ہیں وہ دیکھو ریت پر میرا علی اکبر پڑا ہے۔ اور عزاداران امام پھر اس کے بعد امام حسین علیہ السلام اس خط کو لے کر خیمے میں آتے ہیں اور بیویوں کو وہ خط پڑھ کر سناتے ہیں۔ روایت کے جملے ہیں کہ
خیمے میں ایک کوہرام برپا ہو جاتا ہے جس وقت صغرا کا خط پڑھا جاتا ہے۔ بیویاں چیخ و پکار کر رہی ہوتی ہیں، اتنی شدت سے گریا کرتی ہیں حضران امام۔ بس تاریخ میں ہمیں یہ تو ملتا ہے کہ امام حسین علیہ السلام تک وہ خط پہنچا اور امام حسین نے وہ خط پڑھ کر بیویوں کو سنایا، لیکن اس کا جواب کس طرح آیا ہمیں صرف تاریخ میں یہی ملتا ہے کہ جب اس کے بعد امام حسین کی شہادت ہو گئی اور ایک کبوتر نے خود کو خون میں، امام حسین مظلوم کے خون میں غلطہ کیا، اور اس کے بعد وہ کبوتر وہاں سے کربلا سے مدینہ آیا اور بی بی صغرا کے گھر کی دیوار پر آ کر بیٹھا، اور بی بی صغرا سلام اللہ علیہا نے یہ جملے سنے اس کبوتر کی آواز میں یہ جملے سنے: قتل الحسین بکربلا، ذبح الحسین بکربلا، الا لعنۃ اللہ علی القوم الظالمین۔